میں نے زندگی اور جوانی اسلامی جمعیت طلبہ، مجھے فخر ہے کہ میں وہاں سے آیا ہوں، مجھے وہاں پر ان کا زبان جانا جو ہے کل ہم نے دیکھا بکرے کی ہو، کوئی بات نہیں، میں مشتاق کو مبارکباد دوں ان کی جو خوبصورت دوستی ہے شہباز شریف کے ساتھ، اتنے یہ ابھی ایروگنٹ ہو گئے ہیں کہ یہ اتنے پراؤڈ ہو گئے ہیں، خیر ان کو پتہ لگ جائے گا اگلی الیکشن میں پتہ لگ جائے گا کہ پنجاب کی حکومت نہیں رہتی ہے، یہ شہباز شریف کا ایجنڈا ہے۔ چیف کے دورہ بلوچستان کے حوالے سے آپ نے دیکھا، چیف کے دورے سے ان کو کیا میسج ملا اور وہ کیا میسج، میاں نواز شریف صاحب بڑے عرصے کے بعد پہلی مرتبہ آئے